हवस वो अंधा कुआं है जिसे पूरी कायनात की दौलत भी नहीं भर सकती। सकून सिर्फ शुक्रगुजारी में है। तकब्बुर एक ऐसी बीमारी है जिसका मरीज़ तो सकून में होता है, मगर उनके आस-पास वाले लोग बहुत मुश्किल में होते हैं और यह नेकियों को ऐसे खा जाता है जैसे आग लकड़ी को। घर आए मेहमान को कभी खाली हाथ नहीं भेजना चाहिए, चाहे एक गिलास पानी ही क्यों ना हो। मेहमान अपना रिज़्क़ साथ लेकर आता है और रिज़्क़ में बरकत होती है। जब भी घर में कोई बड़े दाखिल हों तो उनकी ताज़ीम में खड़े हो जाया करें। उनकी दुआ तुम्हारी तकदीर के बंद दरवाज़े को भी खोल सकती है। औरत हमेशा मजबूत फ़ैसला करने वाला मर्द चाहती है जो किसी की बातों में ना आए, हमेशा हक़ की बात करे और हक़ का साथ दे। जहाँ औरत का एहतराम होता है वहाँ खुदा भी खुश होता है। सर पर दुपट्टा रखने से औरत अल्लाह की रहमत के साए में रहती है। औरत के लिए ज़रूरी है कि गुनाह करने से पहले वो खुद अपने आप पर तरस खाए, क्योंकि गुनाह करने वाली औरत को तौबा के बाद सिर्फ़ अल्लाह माफ़ करता है, लोग माफ़ नहीं करते। बेहतरीन बीवी वो है जो तुम्हारी मौजूदगी में औरत और तुम्हारी गैर मौजूदगी में मर्द बन जाए। एक पाक दामन औरत पर तोहमत लगाना 100 बरस के आमाल गारत कर देने के लिए काफ़ी है। इंसान की औकात बस इतनी सी है कि उसे एक मच्छर हलाक कर सकता है, उसे एक परेशानी भी पागल कर सकती है। फिर भी उसके तकब्बुर का हाल तो देखो। अपने घरों की छत पर परिंदों के लिए दाना पानी ज़रूर रखें, क्योंकि ये बेज़बान जानवरों की दुआएं बड़ी बड़ी बलाओं को भी टाल देती हैं। बुरा वक्त एक छलनी की तरह होता है जो आपकी ज़िंदगी से कचरा बाहर निकाल फेंकता है, और फिर सिर्फ़ वो लोग बचते हैं जो वाकई में आपसे मोहब्बत करते हैं। वक्त की एक बहुत बड़ी ख़ासियत है, वक्त जब किसी को ठोकर मारता है तो वो किसी की नहीं सुनता। इसीलिए जब इंसान का वक्त अच्छा हो तो उसे ज़मीन पर ही रहना चाहिए। कड़वे दिल मीठा लहजा वाले लोग बड़े ही ख़तरनाक होते हैं। यह आपको गले लगाकर आपकी पीठ में छुरा घोंपने का हुनर भी खूब जानते हैं। कभी भी सोए हुए इंसान को झटके से मत जगाओ, बल्कि उसके पाँव के अंगूठे को आहिस्ता से हिलाओ या पुकार कर जगाओ। झटके से जगाना उसके दिल और दिमाग के लिए ख़तरा बन सकता है। जो लोग सुबह सूरज निकलने से पहले अपना बिस्तर छोड़ देते हैं वो बहुत नसीब वाले होते हैं, क्योंकि रिज़्क़ उसी वक्त तक़सीम किया जाता है। देर से उठने वालों के नसीब से बरकत उठा ली जाती है। अल्फाज तो बदल जाते हैं, मगर लहजे की कड़वाहट रूह तक को ज़ख्मी कर देती है, और यह ज़ख्म कभी नहीं भरते। शराफत का लिबास पहन लेने से कोई शरीफ नहीं बन जाता। इंसान अपनी गुफ्तगू और दूसरों को दी गई इज़्ज़त से पहचाना जाता है। कपड़े पहने तो पहले हमेशा दाएं आस्तीन से ही पहने, और जूता पहने तो हमेशा बाएं पाँव से ही पहले पहने। यह सुन्नत भी है और कामयाबी की अलामत भी। कामयाबी का मतलब बहुत ज़्यादा पैसा होना नहीं। कामयाबी का मतलब ये है जब आप दुनिया से जाएं तो लोग आपके जाने पर दुखी हों, गमगीन हों, आपके बचाए हुए माल पर नहीं। अमीर वो नहीं जिसके पास सब कुछ हो, बल्कि अमीर तो वो है जिसके पास किसी चीज़ की हवस नहीं। रात को सोने से पहले अपने बिस्तर को झाड़ लिया करें, ये सुन्नत है, और दाएं करवट सोएं, इससे बुरे ख्वाब नहीं आते। एतबार टूटने की आवाज़ सुनाई नहीं देती, मगर इसकी गूंज पूरी ज़िंदगी सुनाई देती है। अगर घर में सांप आ जाए तो लोग उसे मार देते हैं, लेकिन अगर आस्तीन में सांप छुपा हो तो उसी इंसान को मार देता है।
غیروں کے زخم سے زیادہ گہری اپنوں کی غداری ہوتی ہے۔ جس پر بھروسہ حد سے زیادہ ہو اس کا دیا ہوا زخم بھی حد سے زیادہ دکھ دیتا ہے۔ جب تم یہ سوچنا چھوڑ دو گے کہ لوگ کیا کہیں گے، تب وہیں پر تمہاری آدھی کامیابی حاصل ہو جائے گی۔ جنہیں رب کی حکمت پر یقین نہیں ہوتا وہی لوگ تقدیر سے شکوہ کرتے ہیں۔ تمہارے حق میں اللہ نے وہ چنا جو تمہارے لیے بہترین ہے۔ سب سے بہترین جواب خاموشی ہے، جو کسی بدتمیز کے منہ پر سب سے زور سے لگتا ہے اور اس کا نشان بھی نہیں ہوتا۔ پریشانی حالات سے نہیں، خیالات سے پیدا ہوتی ہے۔ اگر انسان اپنے ذہن کی گندگی صاف کر لے تو اسے ہر منظر دلکش اور خوبصورت نظر آئے گا۔ مرد کی محبت اس کی زندگی کا ایک حصہ ہوتی ہے، جبکہ عورت کی محبت اس کی پوری زندگی ہوتی ہے۔ کچھ رشتے مفلس ہو کر بھی ہار جاتے ہیں کیونکہ سامنے والا اپنا فائدہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اگر رشتہ بوجھ بن جائے تو وہ نفسیاتی بیماری بن جاتا ہے۔ خاموشی سے دوری بہتر ہے بجائے لڑ کر ذہنی سکون برباد کرنے سے۔ اپنی زندگی اس طرح گزارو کہ کوئی اگر کسی کے سامنے تم کو برا کہے تو اسے یقین نہ ہو۔ تمہاری اصلی طاقت تمہارا وہ ہنر ہے جو تمہارے دشمن کو بھی تمہاری تعریف کرنے پر مجبور کر دے گا۔ بندے کو رزق کی کمی اتنا پریشان نہیں کرتی جتنا کہ دوسروں کی رزق دیکھ کر وہ پریشان ہوتا ہے۔ ذہنی صحت کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کی زندگی میں مسائل نہ ہوں، بلکہ یہ ہے کہ آپ ان مسائل کا مقابلہ کیسے کرتے ہیں۔ پیسہ تو جاہل بھی کما لیتا ہے، مگر تہذیب اور تمیز صرف وہ سیکھتا ہے جس کی تربیت اعلیٰ ہو۔ باتھ روم میں کبھی بات مت کرو اور ننگے سر کبھی مت جایا کرو، یہ دماغی کمزوری اور وسوسوں کا باعث بنتا ہے۔ جس گھر میں صبح سویرے سورہ رحمان کی تلاوت ہوتی ہے اور پرندوں کو دانہ ڈالا جاتا ہے، وہاں کبھی رزق کی تنگی نہیں ہوتی اور نفسیاتی بیماری کا خطرہ بھی نہیں ہوتا۔ جسمانی امراض پرہیز سے جاتے ہیں اور روحانی امراض پرہیزگاری سے جاتے ہیں۔ تعلیم ایک ایسی کنجی ہے جس سے آزادی کا سنہرا دروازہ کھلتا ہے۔ ہر ناکامی کے بعد کامیابی حاصل ہوتی ہے، شرط یہ ہے کہ ناکامی کے بعد مایوس نہیں ہوا جائے۔ دولت خرچ کرنے کے لیے ملتی ہے، جو خرچ نہ کرے وہ دولت پانے کا حقدار نہیں۔ اکثر حالات میں ناکامی کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ انسان فوراً کامیابی چاہتا ہے۔ دل میں محبت نہیں تو انسان صرف ایک اجڑا ہوا باغ ہے۔ کسی ضرورت مند کا دل میں خیال آ جانا مال کے پاک ہونے کا اشارہ ہو سکتا ہے۔ دل سے شکر کے الفاظ نکلنا نعمتوں کے بڑھنے کا سبب بنتا ہے۔ بیماری کے بعد دل کا مطمئن ہو جانا رحمت الہی کا اثر ہو سکتا ہے۔ زبان پر ہر وقت توبہ کا آنا دل کی زندہ ہونے کی نشانی ہوتی ہے۔ تمہارے خیالات ہی تمہاری تقدیر ہیں۔ انسان خود عظیم نہیں ہوتا، اس کا کردار اس کو عظیم بناتا ہے۔ آزادی کی قدر اس غلام سے پوچھو جو سانس بھی مالک کی مرضی سے لیتا ہے۔ غصہ اس سلگتی ہوئی لکڑی کی مانند ہے جو دوسروں کو جلانے سے پہلے خود جلتی ہے۔ اگر ہارا ہوا انسان ہارنے کے بعد بھی مسکرا دے تو جیتنے والا اپنی جیت کی خوشی کھو دیتا ہے۔ والدین کا کام بچوں کو دولت دینا نہیں،
ان کو ایسی تربیت دینا ہے جو انہیں اوروں کی عزت اور احترام کرنا سکھائے۔ مشکل کام کا خود بخود آسان ہو جانا غیبی مدد کی نشانی ہے۔ انصاف کے بغیر علم مکاری ہے، حکمت نہیں۔ اگر تم وہ کرتے ہو جو ہمیشہ سے کرتے آ رہے ہو تو تمہیں وہی ملے گا جو ہمیشہ سے ملتا آ رہا ہے۔ مجھے کوئی اور ثبوت کی درکار نہیں، صرف میرے انگوٹھے کی تخلیق ہی میرے خدا کے وجود کی گواہی ہے۔ ہر وہ کنجی جو استعمال کی جاتی ہے وہ صاف اور چمکدار رہتی ہے۔ بڑے نصیب والے ہوتے ہیں وہ لوگ جنہیں تاریک ترین لمحوں میں بھی امید کی کرنیں نظر آتی ہیں۔